آج کی نسبت سے کچھ نصیحتیں. پہلا پارہ سورۃ البقرہ آیت نمبر 130 سے آخر تک. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اب کون ہے جو ابراہیم کے طریقے سے نفرت کرے سوائے اس کے جس نے خود اپنے آپ کو حماقت اور جہالت میں مبتلا کر لیا ہو؟ اس کے سوا کون یہ حرکت کر سکتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام تو وہ شخص ہے جس کو ہم نے دنیا میں اپنے کام کے لیے چن لیا تھا اور آخرت میں اس کا شمار صالحین میں ہوگا. اس کا حال یہ تھا کہ جب اس کے رب نے اس سے کہا مسلم ہو جا تو اس نے فوراً کہا میں مالک کائنات کا مسلم ہو گیا. اسی طریقے پر چلنے کی ہدایت اس نے اپنی اولاد کو کی تھی اور اسی کی وصیت یعقوب اپنی اولاد کو کر گئے تھے علیہ السلام. اس نے کہا تھا کہ میرے بچوں اللہ نے تمہارے لیے یہی دین پسند کیا ہے لہذا مرتے دم تک مسلم ہی رہنا. پھر کیا تم اس وقت موجود تھے جب یعقوب اس دنیا سے رخصت ہو رہا تھا؟ اس نے مرتے وقت اپنے بیٹوں سے پوچھا بچوں میرے بعد تم کس کی بندگی کرو گے؟ ان سب نے جواب دیا ہم اسی ایک خدا کی بندگی کریں گے جسے آپ نے اور آپ کے بزرگوں ابراہیم اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام نے خدا مانا ہے اور ہم اسی کے مسلم ہیں. وہ کچھ لوگ تھے جو گزر گئے, جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے ہے اور جو کچھ تم کماؤ گے وہ تمہارے لیے ہے. تم سے یہ نہ پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے. یہودی کہتے ہیں یہودی ہو تو راہ راست پاؤ گے, عیسائی کہتے ہیں عیسائی ہو تو ہدایت ملے گی. ان سے کہو نہیں بلکہ سب کو چھوڑ کر ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ, اور ابراہیم مشرکوں میں سے نہ تھے علیہ السلام. مسلمانوں تم سب کہو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور اس ہدایت پر جو ہماری طرف نازل ہوئی ہے اور جو ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اور اولاد یعقوب کی طرف نازل ہوئی تھی علیہ السلام, اور جو موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے تمام پیغمبروں کو ان کے رب کی طرف سے دی گئی تھی. ہم ان کے درمیان کوئی تفریق نہیں کرتے اور ہم اللہ کے مسلم ہیں. پھر اگر وہ اسی طرح ایمان لائیں جس طرح تم ایمان لائے ہو تو ہدایت پر ہیں, اور اگر اس سے منہ پھیریں تو کھلی بات ہے کہ وہ ہٹ دھرمی میں پڑ گئے ہیں. لہذا اطمینان رکھو کہ ان کے مقابلے میں اللہ تمہاری حمایت کے لیے کافی ہے, وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے. کہو اللہ کا رنگ اختیار کرو, اس کے رنگ سے اچھا اور کس کا رنگ ہوگا, اور ہم اسی کی بندگی کرنے والے لوگ ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کیا تم اللہ کے بارے میں ہم سے جھگڑتے ہو؟ حالانکہ وہی ہمارا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی. ہمارے اعمال ہمارے لیے ہیں, تمہارے اعمال تمہارے لیے, اور ہم اللہ ہی کے لیے اپنی بندگی کو خالص کر چکے ہیں. یا پھر تمہارا کہنا یہ ہے کہ ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اور اولاد یعقوب علیہم السلام سب کے سب یہودی تھے یا عیسائی تھے؟ کہو تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ؟ اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جس کے ذمہ اللہ کی طرف سے ایک گواہی ہو اور وہ اسے چھپا لے؟ تمہاری حرکات سے اللہ غافل تو نہیں ہے؟ وہ کچھ لوگ تھے جو گزر چکے, ان کی کمائی ان کے لیے تھی اور تمہاری کمائی تمہارے لیے. تم سے ان کے اعمال کے متعلق سوال نہ ہوگا. وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. کون ہے جو ابراہیم کے طریقے سے منہ موڑے؟ کیا تھا طریقہ ابراہیم کا علیہ السلام؟ سب کو چھوڑ کر اللہ کا ہو جانا, خالص توحید, یکسو مسلمان, وما کان من المشرکین. ان کی نظر خوشی اور غم ہر حال میں اپنے رب پر لگی ہوئی تھی. انہوں نے اللہ کی وحدانیت کے اقرار میں آگ میں جانا بھی گوارا کر لیا, اپنی جان کی قربانی بھی دینے سے گریز نہ کیا, اور پھر جب اللہ نے بیٹے کی قربانی مانگی تو بیٹا بھی پیش کر دیا, بیوی اور بچے کو دور چھوڑنے کی قربانی مانگی تو اس کے لیے بھی حاضر ہو گئے. ابراہیم کون تھے؟ سراپا اطاعت, سراپا قربانی, ہر امتحان میں کامیاب ہونے والے اللہ کے خلیل. یہی ہے ان کا طریقہ. ان کے طریقے سے جو بھی منہ پھیرے گا, جو بھی ان کے طریقوں کو چھوڑے گا, وہ عقل مند نہیں ہو سکتا. وہ وہی ہو سکتا ہے من صفح نفسہ,
جس نے خود کو حماقت میں مبتلا کر رکھا ہو۔ ابراہیم اپنے ان طریقوں کے ساتھ جو دنیا کی نظر میں بظاہر صفاحت نظر آتے ہیں، ہم نے تو اس کو چن لیا تھا اس کی انہی خوبیوں کی بنیاد پر۔ وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، ہم نے اسے دنیا میں چن لیا۔ آج جتنے بھی الہامی مذاہب ہیں، یہودیت ہو یا عیسائیت ہو یا اسلام ہو، سب کے سب ان کو اپنا بڑا مانتے ہیں۔ وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور وہ آخرت میں بھی صالحین میں سے ہوگا۔ اس کی خوبی کیا تھی؟ اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ، جب بھی اس کے رب نے اس سے کہا سر تسلیم خم کر دو، قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ، تو ان کا کہنا یہی تھا، میں نے اپنا آپ رب العالمین کے حوالے کر دیا، میں نے خود کو اللہ کے سپرد کر دیا، اس کو سونپ دیا۔ ابراہیم چنے ہوئے تھے، اللہ کے دوست تھے، لیکن ایک انسان تھے، اور جو انسان بھی دنیا میں آتا ہے ایک دن اسے واپس جانا ہوتا ہے، اور ہر جانے والا اپنے پیچھے کچھ آثار چھوڑ کے جاتا ہے۔ ہمارے آثار اور ہماری نشانیوں میں ایک obvious نشانی ہماری اولاد ہوتی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پیچھے جب اولاد چھوڑی تو انہیں اپنی اولاد کے دنیاوی مستقبل کا فکر نہ تھا، جس طریقے پر وہ خود قائم تھے اسی طریقے پر اپنی اولاد کو قائم رکھنے کے لیے انہیں وصیت کی۔ وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ، نہ صرف ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو بلکہ ان کے بیٹے اور پھر ان کے آگے بیٹے یعقوب علیہ السلام جو حضرت ابراہیم کے پوتے تھے، ان سب نے پھر اپنے اپنے پارٹ پر اپنی آئندہ نسلوں کو یہی تاکید کی، یا بنیہ، اے میرے بچو، ان اللہ اصطفى لکم الدین، اللہ نے تمہارے لیے الدین کو چن لیا ہے، دین اسلام کو پسند کر لیا ہے۔ فلا تموتن الا وانتم مسلمون، تم ہرگز نہ مرنا مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو۔ وہ خود کیا تھے ابراہیم؟ مسلمان، مسلم، اسلمت لرب العالمین کہنے والے۔ اپنی اولاد کے لیے کیا خوں چھوڑ کر گئے، ورثے میں کیا باقی چھوڑا؟ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، کہ مرتے وقت تم اس حال میں مرو کہ تم بس مسلمان ہو۔ اللہ کے بندے ہوتے ہوئے اللہ کے بندے بن کر اس دنیا سے رخصت ہونا۔ ام کنتم شہداء، کیا تم سب حاضر تھے، گواہ تھے؟ اذ حضر یعقوب الموت، جب یعقوب علیہ السلام کے پاس موت آئی، انہوں نے کیا کہا تھا؟ اذ قال لبنیہ، جب انہوں نے بھی اپنے بچوں سے یہی کہا تھا، ما تعبدون من بعدی، میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ قالوا نعبد الہك، وہی پیغام نسل در نسل چلتا چلا رہا ہے، سب نے یہی کہا کہ ہم تیرے الہ کی عبادت کریں گے، و الہ آبائک، اور تیرے آبا و اجداد کے الہ کی، ابراہیم و اسماعیل و اسحاق، ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق کے الہ کی، الہ واحدہ، جو ایک ہی الہ ہے، ونحن له مسلمون، اور ہم سب بھی اسی کے فرما بردار ہیں۔ ایک ہی وراثت چلی آ رہی ہے، ایک ہی سلسلہ، ایک ہی پیغام، ایک ہی تلقین، مسلم، اسلام۔ اور ابراہیم علیہ السلام کا شروع کیا ہوا یہی طریقہ جس کی تکمیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دی، اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا۔ یہ سلسلہ جاری رہا۔ تلک امت قد خلت، وہ ایک گروہ تھا، ایک جماعت تھی، گزر گئی، لہا ما کسبت، وہ اپنے لیے کما گئی جو ان کو کمانا تھا، اور اب تمہاری باری ہے، ولکم ما کسبتم، تمہیں وہ ملے گا جو تم کماؤ گے، جو تمہاری کوششیں ہوں گی۔ ولا تسألون عما كانوا يعملون، تم سے نہ پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے رہے۔ لیکن ان کے پیروکار، ان کے فالوورز، اصل پیغام بھول گئے، الاسلام کی تعلیم بھول گئے، ایک خدا کا بندہ بننا بھول گئے، وہ پٹڑی سے اتر گئے اور دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا۔ کچھ نے اپنا نام یہودی رکھ لیا اور کچھ نے نصارہ، اور پھر ایک وقت آیا کہ وہ الاسلام کو چھوڑ کر
یہودیت و نصرانیت فرقہ واریت کی دعوت دینے لگے. انہوں نے اپنے اپنے گروہوں اور اپنے اپنے فرقوں کو اپنا دین بنا لیا اور اسی کی طرف دعوت دینے لگے. وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا. وہ لوگوں کو کیا بتانے لگے کہ اگر تم ہدایت چاہتے ہو تو پھر کیا بن جاؤ، یہودی بن جاؤ یا عیسائی بن جاؤ، کسی گروہ میں ضرور شامل ہونا پڑے گا. خالی الاسلام پر قائم رہنا کافی نہیں، کوئی تو فرقہ وارانہ نام ہونا ہی چاہیے. قل، کہہ دیجئے، بل ملت ابراہیم حنیفا، بلکہ طریقہ ابراہیم کا علیہ السلام جو یکسو تھے. وما کان من المشرکین، اور وہ مشرکین میں سے نہ تھے، وہ کسی فرقہ واریت کی دعوت نہ دیتے تھے. قولو، تم سب کہو، آمنا باللہ، ہم اللہ پر ایمان لائے. وما انزل الینا، اور جو ہماری طرف نازل کیا گیا. وما انزل الى ابراہیم، اور جو ابراہیم علیہ السلام کی طرف نازل کیا گیا. وہ اسماعیل و اسحاق و یعقوب، اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کی طرف. والاسباط، اور اولاد یعقوب کی طرف. وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ، اور وہی دین جو موسیٰ اور عیسیٰ کو دیا گیا. وما اوتی النبیون من ربہم، اور جو سارے انبیاء اپنے رب کی طرف سے دیے گئے، وہی دین ہمارا دین ہے. لا نفرق بین احد منہم، ہم ان میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے، وہ سب اپنے رب کے بندے اور اپنے رب کی طرف بلانے والے تھے، اور ہم بھی اسی رب کے پیروکار ہیں. نہ یہودیت نہ نصرانیت، کوئی فرقہ واریت نہیں، کوئی تفریق نہیں، کوئی تقسیم نہیں. ونحن له مسلمون. قولو، قولو صحابہ کرام سے کہا جا رہا ہے، اور ان کے بعد ہر اس شخص سے جو اسلام کو اپنا دین مانتا ہے، ان سب سے کہا جا رہا ہے، قولو، کیا کہا کرو؟ نحن لہو مسلمون، کہ ہم اسی کے فرما بردار ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، کوئی فرقہ واریت نہیں، کوئی تعصب نہیں، کوئی گروہ بندی نہیں، کوئی شخصیتوں کے نام نہیں. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، پھر اگر وہ ایمان لائے ویسا ہی جیسا تم ایمان لائے ہو. فقد اہتدو، تو وہ ہدایت پا گئے. ہدایت یہودیت اور نصرانیت میں نہیں، یہودی بن جانے یا عیسائی بن جانے میں نہیں، ہدایت تو یکسو مسلمان بننے میں ہے. وَإِن تَوَلَّو، اور اگر وہ بات نہ مانے، پھر بھی اصرار کریں گروہ بندیوں اور جماعتوں پر. فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، تو وہ تو اختلاف کا شکار ہیں ہی، وہ تو ہٹ دھرمی میں مبتلا ہیں. پھر فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، ان کے مقابلے میں تمہیں اللہ کافی ہو جائے گا. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور وہ سننے والا ہے، جاننے والا ہے. کیونکہ ہمیشہ جب کسی فرقہ واریت کی، جب کسی خاص گروہ کی، جب کسی خاص شخصیت کی نفی کی جائے گی، تو اس کے پیروکار کبھی بھی یہ برداشت نہ کریں گے. لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جو اللہ کے سوا دوسری چیزوں سے، دوسرے انسانوں سے، دوسرے ناموں سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے کی جاتی، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر محبت کرتے ہیں. لہذا جب کسی کے محبوب ہستی یا جب کسی کے بڑے پر کوئی حرف آتا ہے، تو وہ فوراً مخالف ہو جائے گا اور اس بات کو برداشت نہ کر سکے گا. لہذا ان کی مخالفتوں پر صبر کرو، وہ تمہیں کچھ نقصان نہیں دے سکتے. ان کے مقابلے میں اللہ ہی تم کو کافی ہے. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور وہ سننے والا ہے، جاننے والا ہے. صبغت اللہ، اللہ کا رنگ اپنے اوپر کسی جماعت اور کسی خاص مسلک اور کسی خاص گروہ اور کسی خاص فرقے کی چھاپ مت لگاؤ. صبغت اللہ، تمہاری پہچان اللہ کے بندے کی حیثیت سے ہونی چاہیے، تم پر اللہ ہی کا رنگ چھایا ہوا ہونا چاہیے. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغًا، اللہ سے بڑھ کر اچھا رنگ کس کا ہو سکتا ہے؟ اور کس پر اللہ کا رنگ ہوتا ہے؟ جس کو دیکھ کر خدا یاد آئے، جو اپنے ظاہر اور اپنے باطن اور اپنی سوچ، اپنی گفتگو، اپنے عمل، اپنے معاملے، ہر کام میں، ہر حال میں اللہ کا نمائندہ ہو، اللہ کے دین کا نمائندہ ہو. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، اور ہم اسی کے عبادت گزار ہیں. قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ، کہہ دیجئے، کیا تم ہم سے اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہو؟ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، وہی تو ہمارا رب ہے، وہی تمہارا رب ہے، پھر جھگڑا کس بات کا؟ وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، ہمارے لیے ہمارے اعمال، تمہارے لیے تمہارے اعمال، ہمیں ہمارا کام کرنے دو، تم اپنا کام کرو. وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ،
اور ہماری ساری وفاداریاں بس اسی کے لیے ہیں، ہم تو صرف اس کے مخلص ہیں۔ ام تقولون ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط کانوا ہودا او نصارا، کیا تم یہ کہتے ہو کہ ابراہیم، اسماعیل، اسحاق اور یعقوب اور اولاد یعقوب یہ سب یہودی یا نصرانی تھے؟ کیا ان کا کسی خاص جماعت سے، کسی خاص گروہ سے تعلق تھا؟ کیا یہ کسی فرقے کے ریپرزینٹیٹو تھے؟ قل انتم اعلم ام اللہ، اور اگر وہ کہیں تو ان کی بات جھوٹی ہے، ان سے کہو کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ، اللہ کی گواہی یہ نہیں۔ اور ان کو پتا ہے کہ وہ سب صرف مسلمان کہتے تھے خود کو، ان کا کوئی فرقہ وارانہ نام نہیں تھا، لیکن یہ لوگ حق کی گواہی نہیں دیتے۔ ومن ازلم ممن کتم شہادتا عندہ من اللہ، اور اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اس گواہی کو چھپائے جو اس کے پاس اللہ کی طرف سے آئی ہے۔ وما اللہ بغافل عما تعملون، اور اللہ ان کاموں سے غافل نہیں جو تم سب کر رہے ہو۔ تلک امت قد خلت، وہ تو ایک جماعت تھی گزر چکی، لہا ما کسبت، اس کو وہ ملے گا جو انہوں نے کیا، ولکم ما کسبتم، تمہیں وہ ملے گا جو تم نے کیا، ولا تسألونا، تم سے نہیں پوچھا جائے گا، عما کانوا یعملون، کہ وہ کیا کام کرتے تھے، تم سے کیا پوچھا جائے گا، تم کیا کر کے آئے ہو۔ پھر سنیے، ایک دین وہ تھا جو ابراہیم علیہ السلام اور سارے پیغمبر لے کر آئے، اس دین کا نام تھا اسلام، اور اسلام کا معنی تھا اپنا دل، اپنا دماغ، اپنی سوچ، اپنے عمل، اپنی خواہشات، سب کچھ اللہ کی مرضی کے تابع کر دو، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دو، اور جزوی طور پر نہیں کلی طور پر۔ ادخلوا فی السلم کافۃ ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین، جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین چاہے گا وہ اس سے قبول نہ کیا جائے گا اور وہ آخرت میں سخت نقصان اٹھائے گا۔ تو ایک ہے یہ دین جس میں کچھ کرنا پڑتا ہے، اور سب سے زیادہ اپنے آپ کی قربانی کرنی پڑتی ہے، اپنی انا کی، اپنی آزادی کی، اپنی مرضی کی، اپنی خواہشات کی، جس میں انسان کو دینے والا بننا پڑتا ہے۔ اور دوسرا دین تھا وہ جو پیرلل چل رہا تھا، جس میں صرف نام اسلام کا تھا لیکن اسلام کی روح نہ تھی، جس میں کچھ بزرگوں اور کچھ بڑوں سے وابستگی اور ان کے ساتھ تعلق کو اپنی نجات کے لیے کافی سمجھا گیا تھا کہ ہمارا فلاں گروہ سے تعلق ہے، لہذا ہماری نجات کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اسی کی طرف وہ لوگوں کو دعوت دیتے کہ تم یہودی بن جاؤ یا عیسائی بن جاؤ، اپنا نام یہ رکھ لو اور اس کے بعد کچھ کرو یا نہ کرو، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ اب ہمارے سامنے دونوں راستے کھلے ہیں، یہ مشکل جو اس دور میں تھی آج بھی ہے۔ ایک ہے وہ دین جو پورے کا پورا اپنے اندر داخل ہونے کی دعوت دیتا ہے، جس کے لیے آپ کو اپنا کچھ بھی بچا کے نہیں رکھنا، جس کے لیے آپ کو اپنا سب کچھ دینا پڑے گا، جو کچھ بھی، جب، جس وقت، خواہ وہ نفس ہو، جذبات ہو، مال ہو یا وقت ہو، جب بھی رب جو کچھ مانگے گا وہ دینا ہوگا، اس کے فیصلوں کو قبول کرنا ہوگا، اس کی رضا پہ راضی رہنا ہوگا، خوشی اور غم میں، کچھ ملنے اور کچھ جانے میں، اسی کی رضا کے مطابق اپنی رضا کو بنانا ہوگا۔ رضیت باللہ ربًا وبالاسلام دیناً وبمحمد النبیا، ایک تو ہے یہ راستہ، اور دوسرا یہ کہ ہم سب اسلام کا ایک لبادہ اوڑھ لیں، خول چڑھا لیں، اور پھر اس خول کے اندر اپنی اپنی مرضی کے کام کریں، جو دل میں آئے، جو پسند آئے، جو اچھا لگے، بس وہ کر لیں، اور اس کے اوپر نام اسلام کا لگا دیں، لیبل اسلام کا لگا دیں، اللہ کی بڑائی کی بجائے بندوں کی بڑائی میں جئیں، دین کی بڑائی اور دین کی عظمت کی بجائے اپنے اپنے فرقے اور اپنے اپنے گروہ اور اپنے اپنی جماعت کی عظمت دل پہ چھائی ہوئی ہو۔ اللہ کی خاطر تو کچھ قربان نہ کریں، لیکن اپنے ہی رکھے ہوئے ناموں پر سب کچھ قربان کر دیں۔ آج بھی یہی امتحان ہے کہ ہم اپنے نفس کے بندے بنتے ہیں، اپنی مرضی کے غلام بنتے ہیں، یا پھر اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کرنے کو تیار ہیں۔
کیا ہم شعوری اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہیں یا روایتی اور نسلی؟ ہم کس چیز کے طلبگار ہیں؟ اس دور میں لوگوں کو اپنے آپ کو کچھ خاص ناموں سے وابستہ کر کے اطمینان حاصل ہوتا تھا، اور آج ہمیں کس نام سے اور کس ہستی کی یاد سے اطمینان نصیب ہوتا ہے؟ ہم کس کی عظمت میں کھوئے ہوئے ہیں؟ ہمارے دل، دماغ، حواس پر کون چھایا ہوا ہے؟ یہ ہم سب کا امتحان ہے، اور ہم سب کے لیے، آپ کے لیے بھی اور میرے لیے بھی، آج کے اس اختتامی سیشن میں وہی نصیحت، وہی وصیت جو ابراہیم علیہ السلام ہم سب کے لیے کر گئے، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، کہ تمہاری موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم اللہ کے وفادار ہو. یہ کام دو مہینے کے لیے نہیں، چند دنوں کے لیے نہیں، چند سالوں کے لیے نہیں، اللہ کا بندہ تو مرتے دم تک بن کے رہنا ہے، موت تک اسی کی وفاداری، اسی کی اطاعت، اسی کی فرما برداری. خواہ ہمیں کوئی بتانے والا ہو یا نہ ہو، خواہ ہمیں کوئی پکڑنے والا ہو یا نہ ہو، خواہ ہمیں کوئی سکھانے والا ہو یا نہ ہو، ہم کہیں پر بھی ہوں، دنیا کے کسی بھی حصے میں، تنہا ہو یا لوگوں کے بیچ میں، مشرق میں ہو یا مغرب میں، ہم جہاں بھی ہوں، ہمارا رشتہ اور ہمارا تعلق اور ہمارا رابطہ ہر جگہ اللہ سے برقرار رہے. ہم اسی سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کریں، اسی کے وفادار بن کر رہیں، اسی کی اطاعت میں زندگی گزاریں. انسانوں کے خوف اور انسانوں کے پریشر سے اچھے نہیں بنے، بلکہ اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشی کے لیے. ایسے میں اس معاشرے کے اندر بہت سے لوگ یہی بولی بولتے ہوئے نظر آئیں گے، وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا، جب تک تم خاص فلاں گروہ یا مسلک میں نہیں ہو تم گمراہ ہو، اور تمہارا طریقہ گمراہ کن طریقہ ہے. باہر نکل کر یہی چیلنج آپ کو ہر طرف سے فیس کرنا ہوگا. کسی بھی روایت، کسی بھی رسم، کسی بھی مروج طریقے کے خلاف اگر آپ چلیں گے صرف اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اللہ کے طریقے پر اور ابراہیم علیہ السلام کے اسوہ پر چلنے کی اگر آپ کوشش کریں گے تو ضرور رکاوٹیں آئیں گی. اب آپ دیکھیے کہ یہود کس رب کو مانتے تھے، نصارہ کس رب کو مانتے تھے، پھر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف کیوں بن گئے؟ آخر کیا دشمنی تھی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو لوگوں کو اللہ ہی کی طرف بلا رہے تھے، پھر وقت کے مذہبی طبقات کی مخالفت کس لیے؟ مشکل کیا تھی کہ روایتی اسلام کے مقابلے میں جب بھی شعوری اسلام کی بات ہوگی تو یہی بات سامنے آئے گی. اور تو اور خود مذہبی طبقات مخالفت کریں گے، تو ایسے میں انسان دائیں بائیں نہیں دیکھے گا، یہی دیکھے گا کہ قرآن اور سنت میں کیا ہے، اور اپنی زندگی کو کسی خاص گروہ کے رنگ میں نہیں، اللہ کے رنگ میں رنگے گا، صبغت اللہ کے طریقے پر چلے گا. اور جو شخص صبغت اللہ اپنائے گا اس پر آزمائشیں آئیں گی، اس کی مخالفت ہوگی، اس کے لیے زندگی تنگ ہوگی، لیکن ہمیشہ یاد رکھیے کہ انما الاسر یسرا فسیکفیکہم اللہ، اگر آپ اخلاص کے ساتھ توحید پر جمے ہوئے ہیں، صرف اللہ کے بندے ہیں، تو اللہ آپ کی مدد کے لیے کافی ہے. وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ اِن تَنْصُرُ اللَّهَ يَنْصُرْكُمْ، تو ہمیں اپنانا کیا ہے؟ صبغت اللہ، اندر سے مسلمون، مخلصون، عابدون، اور باہر سے صبغت اللہ میں رنگے ہوئے. صبغت اللہ صرف باہر کا رنگ بھی نہیں ہوتا، صبغت اللہ تو اندر تک اثر کر جاتا ہے، صبغت اللہ تو انسان کے اندر ہلچل مچا دیتا ہے، صبغت اللہ تو انسان کو اللہ کی یادوں میں جینے والا بنا دیتا ہے، صبغت اللہ تو انسان کو آخرت کی فکر میں، آخرت کی جواب دہی کے احساس میں، اور آخرت میں اللہ کے سامنے کھڑا ہونے کے خوف میں مبتلا کر دیتا ہے. روایتی دین، رسمی دین، گروہ بندیوں والا دین ظاہری دین ہوا کرتا ہے، اوپر اوپر رہتا ہے. اصل دین، حقیقی دین انسان کی شخصیت کا حصہ بنتا ہے. روایتی دین خول چڑھانے والا دین ہے، اور اصل دین انسان کی روح، اس کے دل اور دماغ میں رچ بس جانے والا، اس کی روح میں گند جانے والا دین ہوا کرتا ہے.
جو اس سے کہیں بھی جدا نہیں ہوتا، جہاں سب لوگ جدا ہو جائیں، جہاں سکھانے والے جدا ہو جائیں، جہاں اپنے جیسے لوگ جدا ہو جائیں، لیکن ایسا انسان کبھی بھی فکر اور پریشانی کا شکار نہیں ہوتا، اس لیے کہ اس کے ساتھ اس کا رب ہے۔ کلا ان معی ربی سیہدینی۔ اگر یہ گروہ اور اگر یہ جماعت اور اگر یہ اکٹھا ہونا روز کا نہ بھی ملے، کسی ایسی جگہ پھینک دیے جائیں جہاں کوئی بھی اپنے جیسا ہم خیال نظر نہ آئے، جب ابراہیم علیہ السلام جیسے طریقے پہ چلنا پڑے، تو بھی جس کی روح میں اللہ کا احساس اتر جاتا ہے، جس کا رنگ اندر تک آ جاتا ہے، سبحان اللہ، وہ کہیں بھی تنہا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے ساتھ آپ کا رب ہے تو آپ کہیں بھی تنہا نہیں۔ لا تحزن ان اللہ معنا، کوئی غم نہیں، اللہ تو ساتھ ہے نا۔ کیا ہوا اگر انسان چھٹ گئے؟ کیا ہوا اگر محفلیں ختم ہو گئیں؟ اللہ تو ساتھ ہے، اسی کے لیے تو اکٹھے ہوئے تھے، اسی کے نام پر تو جمع ہوئے تھے، اور اسی کے نام پہ الگ ہو رہے ہیں۔ اس لیے اللہ کو تھام لے۔ وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، پھر نہیں بھٹکیں گے، پھر کوئی بھٹکا بھی نہیں سکتا۔ جس نے اللہ کا دامن تھام لیا، اس پر پھر کوئی چیز اثر نہیں کر سکتی۔ اسلام کسی خاص دکھاوے یا لبادے کا نام نہیں ہے، کسی خاص طرح کا ڈریس پہن کر کسی خاص مجلس میں بیٹھ جانے کا نام نہیں ہے۔ اسلام تو زندگی کے ہر موڑ پر، ہر موقع پر، ہر معاملے میں صحیح طریقہ اختیار کرنے کا نام ہے۔ جب تک دین الگ اور آپ الگ ہیں تو صرف باتیں ہیں، اور جب آپ اور دین ایک چیز ہو گئے، دین آپ کی ذات کا ایک حصہ بن گیا، آپ چلتے پھرتے مسلمان بن گئے، جنہیں دیکھ کر خدا یاد آنے لگے، تو ایسا ہی اصل مسلمان ہوتا ہے۔ ہمیں ان چیزوں کو مصنوعی طور پر اپنے اوپر نہیں لینا، ان کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا ہے۔ جو کچھ آپ نے ان دو مہینوں میں یہاں سیکھا اور جو اس سے پہلے بھی سیکھا، ان ساری باتوں کو دہراتے رہنا ہے، انہیں اپنی شخصیت کا حصہ بنانا ہے، انہیں اپنی عادت کا حصہ بنانا ہے۔ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، دین آپ سے جدا نہ ہو اور آپ دین سے جدا نہ ہو۔ یہ ساتھ تو موت تک کا اور موت کے بعد کا ہے، جب تک ہم سب اپنے رب سے جا نہ ملیں۔ اور یاد رکھیے، جو یہ دعویٰ کرے اس کا تو پھر امتحان ہوتا ہے۔ کبھی نفس پہ چوٹ لگے گی، کبھی مرضی کے خلاف کوئی بات سننے کو ملے گی، کبھی کوئی ہمارے بارے میں غلط فہمی کا شکار ہوگا، کبھی کوئی کسی طرح ستانے کا طریقہ ڈھونڈے گا۔ ان سب مواقع پر اپنے دل کو نفرتوں سے پاک رکھنا ہے، ہر موڑ پر انسانوں کی ہمدردی اپنے دل میں رکھنا ہے، کیونکہ معمولی سی آنچ آنے پر، معمولی سی دھوپ لگنے پر کس کا رنگ اترتا ہے؟ جس کا رنگ مصنوعی ہوتا ہے، جس کا رنگ کچا ہوتا ہے، پکا رنگ نہیں اترا کرتا۔ وہ رنگ جو اندر تک چلا جائے وہ نہیں اترا کرتا۔ آپ کا امتحان ہوگا۔ اس دنیا میں بہت سی اٹریکشنز ہیں، بہت سی دلچسپیاں ہیں، نفس کو بہلانے کی بہت سی چیزیں ہیں۔ جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے، وہ کسی بھی دلچسپی اور کسی بھی مشغلے کی چیز میں گم ہو کر اپنے مقصد کو، اپنے رب کو بھولا نہیں کرتا، اپنے انجام سے غافل نہیں ہوا کرتا۔ آپ کہیں بھی ہوں، کہیں بھی چلے جائیں، کچھ بھی کریں، لیکن اپنے مقصد سے غافل نہ ہوں۔ آپ کی توجہ کا مرکز مخلوق نہیں، خالق ہو جائے۔ بندوں کو خوش کرنا آپ کی زندگی کا مقصد نہ رہے، ہر جگہ اللہ کی خوشی مقدم رہے، کہ اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ دوستی کریں تو اللہ کے لیے، دشمنی کریں تو اللہ کے لیے، سوچوں میں اللہ، جذبات میں اللہ، یادوں میں اللہ، کیونکہ جب تک اس کو نہیں تھامتے منزل تک نہیں پہنچ سکتے۔ رستہ بہت پرخطر ہے، قدم قدم پر دشمن سامنے آتا ہے، آگے سے بھی، پیچھے سے بھی، دائیں سے بھی، بائیں سے بھی، اور چھپ کے دل کے اندر بھی وسوسے ڈالتا ہے۔ ماحول میں بھی رکاوٹیں ہیں اور اندر بھی رکاوٹیں ہیں، ایسے میں امتحان سخت ہے۔ کہیں خواہشات کے بندے نہ بنیں، کہیں ظاہری مفادات کو ترجیح نہ دیں، کہیں نفرتوں
اور انانیت کا شکار نہ ہوں، کبھی بے سوچے سمجھے قدم نہ اٹھائیں۔ نحن لہو مسلمون، لہو عابدون، لہو مخلصون، ہم تو اس کے بندے ہیں، ہم پر تو اللہ کا رنگ ہے، ہم تو اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ صرف بزرگوں کی نسبت، صرف مسلمان گھرانے میں پیدا ہو جانا، صرف قرآن کا طالب علم بن جانا، صرف کچھ درس دینے لگ جانا، اس امتحان میں کامیاب ہونے کے لیے کافی نہیں۔ ہمیں خود اپنا محاسب بننا ہوگا، خود سے خود کو کام کروانا ہوگا، اپنے اوپر خود نظر رکھنا ہوگی، اور اللہ کے ہاں باتیں کام نہیں آئیں گی، نسبتیں کام نہ آئیں گی۔ تلک امت قد خلت، وہ لوگ جن کے تم پیروکار ہو وہ تو سب گزر چکے، لہا ما کسبت، وہ تو اپنے لیے کچھ کر کے گئے تھے، ولکم ما کسبتم، تمہیں بھی اپنے لیے کچھ کرنا ہے۔ تو ہمیں یہاں سے نکل کر جو کچھ ہم کرتے رہے، جو کچھ ہم سیکھتے رہے، ان سب چیزوں کو زاد راہ کے طور پر لے کر اپنے رب کے رستے پر چلتے رہنا ہے۔ دوسروں سے زیادہ اپنی فکر کریں، ہر کوئی اپنے انجام کو پہنچنے والا ہے، ہمیں اپنے انجام کی فکر ہونی چاہیے۔